जी बिल्कुल, मैं इस वक्त टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन औरंगी टाउन में मौजूद हूँ और औरंगी टाउन में आज आईटी कोर्स का जो टेस्ट है वो यहाँ पर लिया जा रहा है। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की जा रही है जिसका स्लोगन है रुको नहीं बेनज़ीर बनो। साथ साथ यहाँ पर अगर बात की जाए चेयरमैन हाजी जमील ज़िया की, तो वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। यहाँ पर उनका कहना ये है कि यहाँ पर 2000 से ज़ायद बच्चे जो हैं उनकी रजिस्ट्रेशन हुई है, जिसमें यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों बच्चे शामिल हैं। इसके साथ साथ इनके लिए अलग अलग जो है वो क्लासेस का भी अरेंज किया गया है। जो बच्चियां जॉब करती हैं या जो कॉलेज स्कूल की हैं उनके लिए अलग टाइमिंग, और साथ साथ जो जॉब करने वाले बच्चे हैं उनके लिए अलग टाइमिंग्स जो है वो यहाँ पर की गई हैं। ऑनलाइन क्लासेस का भी जो है वो यहाँ पर बाकायदा आगाज़ किया जाएगा कुछ ही दिनों में। आला तालीम के साथ साथ दौर हाजिर में टेक्निकल एजुकेशन ज़रूरी है। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है। आज का नौजवान अपनी सलाहियतों में इजाफा करके बहुत जल्द तरक्की कर सकता है। ये बात टाउन चेयरमैन औरंगी टाउन हाजी जमील ज़िया ने औरंगी टाउन के बासलाहियत नौजवानों के लिए आईटी और एआई से मुतालिक कोर्सेज के लिए इंटरव्यू पर आने वाले नौजवानों से गुफ्तगू करते हुए कही। ये कोर्स सिंध टेक्निकल बोर्ड के तहत ऑनलाइन मुनक्किद करवाए जा रहे हैं। इस सिलसिले में टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन औरंगी में मुफ्त आईटी कोर्सेज की तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में सिंध एजुकेशन टेक्निकल बोर्ड के चेयरमैन मुशर्रफ राजपूत, सीनियर सहाफ़ी व तज्ज़िया निगार अनीस मंसूरी, म्यूनसिपल कमिश्नर सीनियर सहाफ़ी व तज्ज़िया निगार अनीस मंसूरी, म्यूनसिपल कमिश्नर औरंगी टाउन आगा फहद अहमद खान, बल्दियाती अफसरान और 1100 नौजवान तलबा और तालिबात ने इंटरव्यू में हिस्सा लिया। इसके अलावा 2000 नौजवान ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाई। टाउन चेयरमैन हाजी जमील ज़िया ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि बेनज़ीर बनो प्रोग्राम में 42 आईटी कोर्सेज समेत दीगर 27 कोर्सेज मुफ्त कराए जाएंगे। पहले सेशन में 3500 तलबा को आईटी कोर्सेज कराए जाएंगे। 2000 को गूगल सर्टिफिकेट के मुफ्त कोर्सेज कराए जाएंगे। तमाम कोर्सेज के तकमील का दौरानिया 4 माह से 2 साल तक होगा। औरंगी टाउन में आईटी कोर्सेज में लड़के और लड़कियों की क्लासेस टाइमिंग अलग होगी। इसके अलावा नौजवान दिन के टाइम में जॉब पर होते हैं, इनके लिए रात में 2 घंटे का टाइम रखा जाएगा। टाउन चेयरमैन हाजी जमील ज़िया ने चेयरमैन टेक्निकल बोर्ड को बताया कि औरंगी टाउन के बच्चे और बच्चियां पढ़ने में बहुत अच्छे हैं। कई बच्चों ने नुमाया कारकर्दगी भी दिखाई है। तलबा की आईटी कोर्सेज करवाने का बुनियादी मकसद औरंगी टाउन के नौजवानों को जदीद आईटी की महारत से आरास्ता करना है, ताकि वो अपने मेयारी ज़िंदगी को बेहतर बना सके और बाइज़्ज़त रोज़गार हासिल करके अपने ख़ानदान की कफालत कर सके। इस प्लेटफॉर्म पर हर नौजवान को कामयाब होने का मौका मिलेगा। नौजवान को बाइख्तियार बनाएंगे, क्योंकि बेरोज़गारी सबसे अहम मसला है। इस मौके पर टेक्निकल बोर्ड्स के चेयरमैन मुशर्रफ राजपूत ने कहा कि आज के तलबा जो तालीम हासिल कर रहे हैं वो पढ़ तो लेते हैं, मगर इन्हें कोई हुनर हासिल नहीं होता। कोई डॉक्टर बनता है, कोई टीचर या कोई और जॉब करता है। आज कंपटीशन का दौर है, नौकरियां बड़ी मुश्किल से मिलती हैं। आने वाला दौर कंप्यूटर, आईटी, एआई और रोबोट का है। डॉक्टरों की ज़रूरत नहीं होगी, सर्जरी भी रोबोट के ज़रिए होगी। औरंगी टाउन में आईटी कोर्सेज मुफ्त कराए जाएंगे। उन्होंने कहा कि टाउन चेयरमैन हाजी जमील ज़िया के ताउन से ये आईटी कोर्सेज औरंगी टाउन के नौजवानों को करवाए जाएंगे। हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम अपने बच्चों को आला तालीम के साथ टेक्निकल एजुकेशन की तालीम भी दिलवाएं। ये कोर्सेज 2, 3, 4 माह से 2 साल तक के कोर्सेज करवाए जाएंगे। बच्चों को टेक्निकल बोर्ड की तरफ से सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। म्यूनसिपल कमिश्नर आगा फहद अहमद खान ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत सिंध का ये बहुत अच्छा इक़दाम है कि गरीब आवाम के बच्चों को मुफ्त आईटी कोर्सेज करने का मौका मिल रहा है। आज इंटरव्यू देने के लिए बड़ी तादाद में बच्चे और बच्चियां आए हैं। इंटरव्यू देने के लिए लड़के और लड़कियों का अलग अलग इंतज़ाम किया गया। टाउन चेयरमैन हाजी जमील ज़िया ने टेक्निकल बोर्ड के चेयरमैन का औरंगी टाउन के नौजवानों को मुफ्त आईटी कोर्सेज करवाने के इक़दाम पर शुक्रिया अदा किया। तकरीब के इख्तिताम में तलबा और तालिबात ने कहा कि इस महंगाई के दौर में आईटी कोर्सेज मुफ्त कराने पर टाउन चेयरमैन हाजी जमील ज़िया, सिंध एजुकेशन टेक्निकल बोर्ड के चेयरमैन मुशर्रफ राजपूत और सीनियर सहाफ़ी व तज्ज़िया निगार अनीस मंसूरी का शुक्रिया अदा किया। टाउन चेयरमैन हाजी जमील ज़िया और सीनियर सहाफ़ी व तज्ज़िया निगार अनीस मंसूरी ने चेयरमैन सिंध एजुकेशन टेक्निकल बोर्ड मुशर्रफ राजपूत को फूलों का गुलदस्ता पेश किया। ये मैं पिछले दिनों जो है रुको नहीं आगे बढ़ो बेनज़ीर बनो के तहत जो है
ایک پروگرام جو ہے ہم نے سندھ گورنمنٹ کی طرف سے ہماری طرف سے جو ہے TMC اورنگی کی طرف سے میں نے جو یہ شروعات کیا اور اس میں جو ہے آج جو ہے انٹرویو کے لیے جو رکھا گیا تھا. تقریباً اس میں جو ہے 2000 سے زیادہ بچے جو ہے اس میں جو ہے اس لنک پہ جو ہے اپلائی کیے ہیں اور آج انٹرویو ہو رہا ہے. جو ہم نے وعدہ کیا تھا وہ پورا ہم کر رہے ہیں. آج جو یہاں سندھ ٹیکنیکل بورڈ کے جو چیئرمین ہیں وہ خود تشریف لائیں اور یہ جو بچے ہمارے IT کے جو 32 کورس جو ان کو ہم مفت کروائیں گے, جو ہم نے کہا تھا وہ آج پورا ہو رہا ہے. سمجھ جائیں کہ ان کو سندھ ٹیکنیکل بورڈ سے جو ہے جو سرٹیفکیٹ ہے ان کو جو ہے مفت سرٹیفکیٹ جو ہے وہاں سے ملے گی اور یہ اس لنک پہ جا کے جو ہے اپنا جو ہے نام وائف اپنا سب کچھ وہ پور کر سکتے ہیں, فارم بھر سکتے ہیں اور وہ خود جو ہے رجسٹرڈ ہو جائیں گے سندھ ٹیکنیکل بورڈ میں. دیکھیں وہ میں نے جو اپنے TMC اورنگی میں جو ہے ہم نے کچھ اساتذہ کا جو ہے ٹیچر کا ہم نے جو ہے ارینجمنٹ کیا ہے اور آن لائن جو ہے یہاں پہ جو ہے وہ پڑھائی جو ہے وہ کی جائیں گی. آن لائن جو ہے یہ سارے کورس کرائے جائیں گے اور جو آپ نے کہا ہے کہ وہ جاب کے حوالے سے, تو یہ جو IT کے کورس جو کرا رہے ہیں یہ بچے ہمارے خود کفیل خود ہوں گے, اپنے پاؤں پہ خود کھڑے ہوں گے. آپ کو پتہ ہے ابھی یہ گوگل کے حوالے سے بھی 2000 کورس کا جو ہے گوگل کا جو ہے وہ کورس ہم نے وہ بھی جو ہے مفت اپنے بچوں کے لیے کیا. آپ کو پتہ ہے گوگل کے کورس کے حوالے سے جو ہے بچے اگر کہیں پہ جاتے ہیں ایڈمیشن کے لیے تو اس میں $1500 جو ہے وہ جو ہے ان کا خرچہ ہوتا ہے. تقریباً 5-5.5 لاکھ روپے جو ہے وہ ان سے جو ہے فیس لیے جاتی ہے. لیکن الحمدللہ 2000 بچوں کا ہم نے اپروو کروا لیا ہے. وہ بچے ہمارے جو ہے وہ جو ہے رجسٹرڈ ہوں گے اس میں اور اس سے جو ہے مفید ہوں گے. دیکھیں یہاں پر جو ہے ہم جو ہیں جو ہمارے یہاں پر بچے آئیں گے ہم نے ٹائمنگ رکھا ہے کہ بچیوں کے لیے جو ہے دن میں رکھیں گے اور بچوں کے لیے جو ہے دوپہر کے بعد رکھیں گے. اور جو ہمارے یعنی کہ جاب پہ چلے جاتے ہیں ہمارے بھائی بہن لوگ جو ہیں ہمارے یہاں اورنگی کے, وہ جب جاب سے واپس آئیں گے تو ان کے لیے بھی ہم 2 گھنٹے کا ٹائم رکھیں گے. تو وہ جب وہ آ جائیں گے تو ان کے لیے جو ہے یہاں پر ہم نے جو ٹیچر رکھے ہیں وہ جو ہے ان کے ساتھ. آپ نے کوئی ایج لمٹ یا کچھ اس طرح کی ٹائم نہیں, ہم نے کوئی ایسا ایج لمٹ نہیں رکھا. بس ہم یہ چاہتے ہیں کہ میرے اورنگی کے بچے اپنے پاؤں پہ خود کھڑے ہیں. جی بالکل, میرے ساتھ چیئرمین اورنگی ٹاؤن حاجی جمیل ضیاء موجود ہیں. ان کی گفتگو آپ نے سنی. ان کا کہنا یہ ہے کہ یہاں پر IT کورس اسٹارٹ کرنے کا شروع کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اورنگی ٹاؤن کے جو بچے ہیں جو باہر جا کے کورس نہیں کر سکتے یا ان کے ساتھ اپنے گھریلو مسائل ہیں وہ یہاں پر فری IT کورسز جو ہیں وہ کر سکتے ہیں اور اپنے پیروں پہ کھڑے ہو سکتے ہیں, اپنے گھر کے جو ہے وہ کفیل بن سکتے ہیں. دیکھیے اگر تو ہم اورنگی ٹاؤن کی بات کریں نا تو تقریباً 3000 پلس اسٹوڈنٹس اس وقت موجود ہیں اور جو کرائٹیریا ہے وہ یہ ہے کہ جو ان کے ہم بیسک بھی چیک کر رہے ہیں کہ کمپیوٹر نالج کتنی ہے, اس کے علاوہ ان کی ایجوکیشن کتنی ہے, کوالیفیکیشن کتنی ہے وہ بھی ہم چیک کر رہے ہیں اور اس چیز کو بڑا فلٹر کر رہے ہیں, بڑا ڈیپلی دیکھ رہے ہیں. ایک بچہ آتا ہے وہ کہتا ہے میں 9th میں پڑھ رہا ہوں لیکن مجھے سائبر سیکیورٹی کرنی ہے, تو اس طرح کا مائنڈ میپنگ بھی کرنی ہے, برین اسٹارمنگ بھی کرنی ہے, کاؤنسلنگ سیشنز بھی چل رہے ہیں. تو اس طرح اوور آل یہ چیز چلی ہے. لیکن اوور آل اگر ہم کراچی کی بات کریں تو اراؤنڈ تقریباً 10,000 اسٹوڈنٹس اس وقت ہمارے پاس آن لائن رجسٹرڈ ہو چکے ہیں اور اٹس اے ویری گڈ سائن. اچھا میکسیمم اگر ماسٹرز بھی ہے تو اب اس تمام کلاسز میں یا کوالیفیکیشن میں پھر ہم دیکھیں گے کہ وہ کس کورس کے لیے ایلیجیبل ہے. فور سپوز اگر کوئی میٹرک کا بچہ ہے وہ کہتا ہے کہ میں نے بلاک چین پڑھنی ہے, میں نے ویب 3 کرنا ہے, سائبر سیکیورٹی پڑھنی ہے, تو وہ تھوڑا سا ایلیجیبلٹی کا مسئلہ رہتا ہے. اگر تو کوئی گریجویٹ ہے اور اگر کوئی کمپیوٹر سائنس سے ہی گریجویٹ ہو رہا ہے تو پھر تو بہت اچھی بات ہے, بالکل لے سکتے ہیں. اچھا بہت سارے اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جو ڈپلوما کر کے آئے ہیں, DAE BTech کرنے جا رہے ہیں, ڈپلوما کر کے آئے ہیں میکینیکل میں, سول میں, انجینئرنگ میں, تو ان کو بھی ہم موسٹ ویلکم کہیں گے کیونکہ اٹس گڈ کہ وہ ساری چیزیں ریلیٹ ہوں گی آگے چل کے. فور سپوز اگر کوئی سول کر کے آ رہا ہے اور گرافکس کر لیتا ہے تو وہ جو 3D آپ کی اینیمیشنز بنتی ہیں, بلڈنگس کی اسٹرکچر بنتا ہے, جو میپس بنتے ہیں, تو اس میں وہ ہیلپ آؤٹ کرے گا. اور اگر تو کوئی بندہ میکینیکل ہے اور وہ کسی شپ کے اوپر جاتا ہے مرچنٹ نیوی میں, تو اس کو جو ریڈنگس ملتی ہیں تو اس میں وہ ڈیٹا انالیٹکس بڑا ہیلپ آؤٹ کرے گا. تو چیزیں ہیں جو انٹر لنک ہوتی ہیں. تو بیسیکلی آج کا سیشن رکھنے کا مقصد یہ کہ گائیڈ لائن پرووائڈ کی جا سکے. سب سے پہلے تو السلام علیکم, اور میں گلشن ضیاء غازی آباد مجاہد کالونی سیکٹر 11.5 سے آیا ہوں. اور سب سے پہلے تو میں تھینک یو کہنا چاہتا ہوں ہمارے حاجی جمیل ضیاء ڈائری صاحب کو کہ انہوں نے ہم نوجوانوں کے لیے ایک پلیٹ فارم فراہم کیا کہ ہم IT کے کورسز میں جس چیز کی بھی کورس کرنا چاہیں, جس فیلڈ میں جانا چاہیں اس کی کورس کریں اور اپنی تعلیم کو
مہیا کریں اور اپنے پیروں پر کھڑے ہو سکیں. اور اسی طرح جمیل ضیاء ڈائری صاحب کا میں بہت شکر گزار ہوں. انہوں نے طرح طرح کی فیلڈ میں ہمیں بہت سے موقع فراہم کیے. جس طرح میں نے ٹاؤن چیئرمین حاجی جمیل ضیاء صاحب کے ساتھ الحمدللہ سے UC کے لیول پر ان کے ساتھ کرکٹ بھی کھیل چکا ہوں میں.